الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، فقد قال الله عز وجل، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا، صدق الله العظيم. حضرات علماء اکرام اور معزز حاضرین، حضرت مولانا نے ابھی تعارف کے درمیان میرے دل کی ترجمانی کی کہ حقیقت یہ واقعہ یہ ہے کہ ہم سب کے پیر و مرشد شیخ طریقت حضرت مولانا شاہ مسمد صاحب دامت برکاتہ العالیہ، اللہ تعالیٰ حضرت والا کی اس صحت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ، سایہ عاطفت ہم پر تادیر قائم و دائم رکھیں، اور کہ حضرت والا کی موجودگی میں مجھ جیسے ایک طالب علم کی کا کچھ کہنا جسارت ہی نہیں بلکہ میں تو اس کو گستاخی سے تعبیر کرتا ہوں کہ یہ گستاخی ہے، لیکن الامر فوق العادہ ہمارے اکابر اور بزرگوں کا ایک طریقہ کار یہ بھی رہا کہ خوردوں کی حوصلہ افزائی کے لیے وہ حکم فرماتے ہیں، ظاہر ہے کہ میں بہت ایک ادنا سا طالب علم ہوں اور حضرت والا کی موجودگی میں مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے کہ حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ جب حضرت علامہ انور شاہ کشمیری میری مجلس میں آتے ہیں تو مجھے دل پر دباؤ محسوس ہوتا ہے. اب ظاہر ہے کہ وہ دباؤ جو ہے وہ کوئی مادی دباؤ نہیں ہے کہ وہ کلو دو کلو دس کلو کا دباؤ ہے، بلکہ وہ علمی عظمت اور حضرت شاہ صاحب کی عظمت کا دباؤ محسوس کرتے ہیں. باوجود یہ کہ ہم اثر بھی تھے، ہم درس بھی تھے، بے تکلف تعلق بھی تھا، لیکن اس کے باوجود وہ بے حد دباؤ محسوس کرتے تھے. اب اس تناظر کے اندر آپ خود محسوس کریں کہ حضرت والا کی موجودگی میں مجھ جیسے طالب کا کیا حال ہو سکتا ہے، لیکن حضرت والا کا حکم تھا تو چند باتیں میں عرض کر دوں کہ جب ہم قرآن کریم کا تدبر کے ساتھ، تفکر کے ساتھ، غور کے ساتھ مطالعہ کرتے ہیں تو سب سے پہلی چیز جو سامنے آتی ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کا ہم سے مطالبہ کیا ہے. یہ احکام قرآن کریم کے اندر ہیں، عبادات ہیں، معاملات ہیں اور دوسرے احکام ہیں، سب کا حاصل کیا ہے. تو ہم ایک چیز ہمارے کے سامنے آتی ہے وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں کہ تقوی کی زندگی اختیار کو، تقوی اختیار. تقوی کیا ہے؟ تقوی کوئی ظاہری شے نہیں ہے کہ جس کو دکھایا جا سکے، وہ ایک دل کی کیفیت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان تقوی ہا ہونا، تقوی تو دل کے اندر ہوتا ہے. اب ظاہر ہے یہ کتابوں پر پڑھنے سے نہیں آ سکتا، مطالعے سے نہیں آ سکتا، یہ آتا ہے صحبت سے، کہ صحبت صالحین ہوگی تو ان کے قلوب کا جو اثر ہے، مانوی اثر ہے، وہ متاثر کرتا ہے اور انسان کی زندگی کا رخ جو ہے وہ خود بہت تبدیل ہوتا چلا جاتا ہے. ہمارے لیے اس سے بڑی نعمت اور کیا ہو سکتی ہے کہ ہمارے درمیان ہمارے پیر و مرشد حضرت شیخ موجود ہیں اور ہمیں یہ استفادے کا موقع ملا ہے. یہ ایک سمجھیے کہ سنہری موقع ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے استفادے کا موقع اور توفیق عطا فرمائے. تو قرآن کریم میں تعالیٰ کا مطالبہ جو ہے مومنین سے وہ ہے تقوی کا، اور پورے قرآن کریم
کریم کا مطالعہ کہ یا جو نذیر عام وہ خود ہی والے سیام کما خود ہی والے نذیر من قبل کو ڈال رہے ہوں تب تک نماز پڑھو تاکہ تقوی حاصل ہو، زکات دو تاکہ تقوی حاصل ہو، حج کرو تاکہ تقوی، تب تمام چیزوں کا حاصل جو ہے وہ تقوی ہی ہے۔ حضرت مولانا محمد علی لاہوری جو اور پائے کبھی مفسر تو اللہ نے ان کو تفسیر پر ایک بڑا ملکہ عطا کیا تھا، اور اس کے علاوہ ذخیرۂ احادیث پر ان کی نظر بھرپور تھی، سیرت طیبہ پر مطالعہ بڑا گہرائی کے ساتھ گہرائی کے ساتھ تھا۔ ان سے کسی نے سوال کیا اور سوال یہ کیا کہ حضرت اللہ نے آپ کو بہت ساری خصوصیات سے سرفراز فرمایا ہے، آپ مفسر ہیں محدث ہیں، اگر کوئی آپ سے یہ سوال کرے کہ پورے قرآن کریم کا حاصل کیا ہے، تمام ذخیرۂ احادیث کا جو حاصل ہے وہ کیا ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کا حاصل کیا ہے، تو آپ مختصر طور پر کیا جواب دے سکتے ہیں اور کتنی دیر میں آپ کے پاس جواب دے سکتے ہیں؟ عجیب بات ہے۔ فرمایا کہ اس کا جواب میں اتنی دیر میں دے سکتا ہوں کہ اگر میں ریل میں سوار ہو رہا ہوں اور میرا ایک پیر پلیٹ فارم پر ہے دوسرا ریل میں، تو اس سے پہلے کہ زمین والا پیر جو ہے وہ ریل تک پہنچ جائے میں اس کا جواب دے سکتا ہوں۔ میں کہ ایسی کون سی جادو کی چھڑی ہے کہ جو آپ فرمائے کو تو سن لو، پورے قرآن کریم کا حاصل، پورے احادیث کا اور سیرت طیبہ کا حاصل ہے مجھے تین لفظ ہے کہ عبادت خدا کی، عبادت خدا کی، اطاعت رسول خدا کی، اور خدمت مخلوق خدا کی۔ تو یہ اکابرین دراصل اس کا عملی اور ظاہری نمونہ ہے، عبادت خدا کی، اطاعت رسول خدا کی، اور خدمت مخلوق خدا کی، ہمیں جتنا بھی فرض نہیں۔ تو اصل چیز نکلتی ہے تقویٰ، اور تعالیٰ نے اس آیت کے اندر تین چار وعدے فرمائے کہ جو شخص تقوی کی زندگی اختیار کرے گا تو میرے چار وعدے ہیں، جس میں سے تین جو ہے وہ اسی دنیا کے اندر اور اسی زندگی کے اندر پورے کیے جائیں۔ پہلا وعدہ ہے کہ وہ میں تقوی باہر لے جاتا ہوں مخرجہ، کہ جو آدمی تقوی کی زندگی اختیار کرے گا میرا وعدہ ہے کہ میں اس کو پریشانیوں سے اس طرح سے نکال دوں گا کہ اسے یہ احساس ہی نہیں ہوگا کہ کب پریشانی آئے گی، کب ختم، یقین شرط، کیونکہ یہ دنیا جو ہے ہی پریشانیوں کی، اللہ کا خلق میں انسان ابھی خبر کہ انسان کو پیدا ہی پریشانی ہوتی، میں ٹرین میں اگر کال ہوں ملا پی کر کر دھیان کو ملا کے کہ انسان پریشانیاں اٹھاتا دھکے کھا رہا ہوا، آخرکار ایک وقت ہمارے دربار کی طرف آ جائے تو یہ دنیا رہے ہی پریشانی، اور خالق کائنات جو وعدہ فرما رہے ہیں کہ وہ یہ تقویٰ ہے جب میں وہاں گیا کہ میں تمہیں پریشانیوں سے اس طرح سے نکال دوں گا کہ تمہیں احساس نہیں، ظاہر ہے کہ یہ اس سے بڑا انعام اور کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں ہے پورے خطے میں، اور حضرت آدم علیہ السلام کو سلام لے کر قیامت تک آنے والے کہ کوئی انسان یہ دعویٰ کر سکے کہ میں پریشان نہیں ہوں یا مجھے کوئی پریشانی نہیں، اس طرح پہلا ہی پریشانی ہو گیا۔ تو پہلا وعدہ فرمایا جو اسی دنیا کے اندر اسی زندگی کے اندر ہوا ہوگا کہ وہ مجھے تقویٰ دیا جاتا ہوں وہاں خطرہ، دوسرا وعدہ فرمایا کہ وہ عرض خوب میں نے سے لایا آپ سے کہ اللہ تعالیٰ رزق بندے کو اس طرح سے بے شان اور گمان ادا کریں گے کہ انسان کو یہ احساس بھی نہیں ہوگا کہ میری کہاں سے میرے رزق مل سکتا ہے۔ رزق کے معنی بہت وسیع ہے اور اس کا مفہوم بہت وسیع ہے، عام طور پر رزق ہم سمجھتے ہیں کہ کھانے پینے کی چیزیں ہیں یا انسان کے آرام اور آسائش کی چیزیں ہیں، مجھ کو رزق نہیں بلکہ ایسا ہی سے لکھا ہے کہ انسان کی پیدائش سے لے کر اور بستر مرتب اور موت کے لمحے تک
انسان کو جن جن چیزوں کی ضرورت پیش آ سکتی ہے وہ تمام کی تمام رزق کے اندر داخل ہے. تو جیسا کہ حدیث میں آئے نافرمانی کرنے والے کے رزق میں تنگی کر دی جاتی ہے, جبکہ اس کے برعکس ہم مشاہدہ کرتے ہیں کہ بہت سے فاسق تھے فاجر تھے لیکن عیش میں وہ دراصل وہاں مراد بھی نہیں, بلکہ یہ صحت یہ رزق ہے, یہ علم یہ رزق ہے, یہ ہنر یہ رزق ہے, یہ ہمارے حواس کا قائم رہنا یہ سب رزق کے اندر. تو اللہ تعالیٰ کسی بھی چیز کے اندر کمی کر دیتے ہیں. آپ نے اسی دنیا کے اندر دیکھا کہ اللہ نے نوازا, پیسوں سے مال رکھا, بہت کچھ رکھا, لیکن صحت نہیں. تو اصل چیز رزق ہے کہ رزق ایک بہت وسیع اور مانا لفظ ہے. تو میں کہ رزق ہم ان کو ایسی جگہ سے عطا کریں گے, کوئی افسوس کو نہیں سنائے گا آپ کا سے کہ انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ اس کو رزق یہاں سے مل سکتا ہے. تیسرا وعدہ فرمایا کہ دھوبی سی زندگی کے اندر پورا ہوں وہ یوکتے اور وہ صحیح آ رہی ہے کہ ظاہر ہے کہ انسان خطا کا ہوتا ہے, خطا ہوتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے کھول رکھے. گناہ کرتے کرتے تھک جاؤ گے لیکن اللہ تعالیٰ معاف کرتے کرتے نہیں تھے. موسیٰ علیہ السلام کے دور کے اندر کا ایک واقعہ, ان کے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ اس میں پورے زمین پر جو تیرا سب سے محبوب ترین بندہ ہو مجھے نشان دے, جمالے میں اس کو زیارت کرنا چاہتا ہے, جو سب سے زیادہ محبوب ترین ہے. یہ فرمایا کہ جو سب سے زیادہ موصول ہو, سب سے زیادہ غلط اس کے ہاتھ ہو, ایسا کون سا بندہ ہے؟ تو رہنمائی ہوئی کہ مدین چلے جاؤ. مدین چلے گئے اور وہاں جانے کے بعد اس شخص کے بارے میں معلوم کیا کہ فلا شخص ہے, فلا بہنے کے اندر. اب جس شخص سے بھی پوچھتے ہیں وہ بڑے عجیب نظروں سے دیکھ رہا ہے کہ آپ سورج سے بڑے باپوں کا آدمی نظر ہے, وہ پہچان لیں گے کہ اللہ کے نبی ہیں, کہ سورج سے آپ وجی آدمی ہیں, بہت ہی خاندانی آدمی لگ رہے ہیں, اور علم و حکمت آپ کے چہرے سے محسوس ہو رہا ہے, آپ کو ایسا آدمی سے کیا کام ہے؟ فرمایا کہ بس مجھے پہنچا دو. پہنچ گیا وہ ملے اور واپس آ گئے. اس کے بعد پھر دعا کی کہ اللہ مجھے جو سب سے محبوب ترین بنتا ہے آپ اس کو, جب آپ نے یہ دعا قبول کی تو یہ بھی دعا قبول کی. تو وہ دعا بھی قبول ہوئی اور نشان نہیں ہوئی نیٹوائی نہیں, اور وہ بھی اسی آدمی کی کہ جس آدمی سے ابھی مل گیا. اب اس چشوبت میں اس پریشانی میں کہ یہ ایک ہی وقت میں اللہ کا روح زمین پر محبوب ترین بندہ ہے اور ایک ہی وقت میں محبوب ترین بھی ہے. اب جستجو پیدا ہوئی اور انہوں نے گریزنا شروع کیا, بات شروع کی. بات کا حاصل یہ نکلا, اس نے کہا کہ میں دنیا کا کوئی گناہ ایسا نہیں ہے کہ جو میں نے نہ کیا, کوئی عیب ایسا نہیں ہے کہ جس سے میں ملوث نہ ہوں, لیکن کبھی کبھی مجھے خیال آتا ہے کہ میرے گناہ کی کوئی تو حد ہوگی. 50 سال 60 سال 70 سال ایک وقت ہوا ہے کہ میں گناہ کرتے کرتے تھک جاؤں, میرے اندر طاقت ہی نہیں رہے گی گناہ کرنے کی, لیکن اللہ کی رحمت تو بے حد وسیع, کیا اس کی اتنی وسیع ترین رحمت کے اندر مجھ جیسے آدمی سب کے لیے کوئی جگہ نہیں ہونے کی؟ یہ اللہ کو اس کی پسند آئے. تو تاکہ یہ دنیا جو ہے یہ انسان کی سرشت کے اندر خطرہ رکھی کہ وہ خطا کرے گا, لیکن توبہ کے دروازے کو تو بھائی کرتے ہم سے یہ آگے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہ جو ہے وہ اس طرح سے معاف کر دیں گے, تقوی بھی بدل کہ وہاں پاک صاف ہو گیا مجھے جیسے دھلا ہوا کپڑا. اور تیسرا وعدہ, تو چوتھا وعدہ جو اللہ نے بنایا کہ وہ یہ مزید نہ ہوں اجر,
جو آخرت کے اندر ہوگا. تین والے اسی دنیا کے اندر پورے ہوں گے اور چوتھا والا وہاں کے لیے محفوظ ہے. بھائی مزید لب کو اچھا اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ مبارکے کا سیدھا استعمال کرے. وہی مزید لکھو اجرا کہ تمہیں ایسا اجر ملے گا کہ تمہاری عقل تمہارے شعور پوری بنی نوع انسانی مل کے بھی اس کا اندازہ اور اس کا یہ کر سکتے کہ وہ اجر کیسا ہے. ظاہر ہے کہ جب ایک انسان کسی بات کو مبارکے کے ساتھ بیان کرتا ہے تو اس کا لب و لہجہ بھی تبدیل ہو جاتا ہے, اس کے ہاتھوں کے انداز اور بات کرنے کا گفتگو کا انداز بھی بدل. اگر آپ کسی چیز کو کی بڑائی بیان کرنا چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ جو کچھ میرے ذہن میں ہے میں اس سامنے والے کے ذہن میں منتقل کر دوں کہ اس کی بڑائی کیا ہے. آپ آگرے کا تاج محل دیکھ کر آئے, اب کسی کو بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ بہت بڑا ہے تو آپ کیسے بتائیں گے؟ اگر آپ صرف یہ کہہ رہے ہیں وہ بہت بڑا ہے تو اصل ہی نہیں ہوگا, وہ اس کی بڑائی نہیں سمجھتے جو آپ کے ذہن کے اندر ہے. تو آپ کا ہاتھ بھی کھل جائیں گے بہت بڑا ہے اور آپ کا لہجہ بھی بدل جائے گا. وہ ایسے کہتے ہیں مبارک. یہاں تعالیٰ نے وہی لہجہ اختیار وہی مسلم کا ہوا جب کہ اللہ تعالیٰ ایسا اجر عظیم عطا فرمائیں گے. تو یہ چار باتیں اور یہ پورے قرآن کریم کا حاصل ہے تقوی کی زندگی اور تقوی حاصل ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین کہ سچوں کے ساتھ ان کی صحبت اختیار کرو, ان کے پاس بیٹھو, ان کے پاس بیٹھنا ان سے فیض حاصل کرنا یہ اللہ کی توفیق. ان کا تو دیکھنا ان کا تو دیکھنا بھی کرے صاحب. اور یقیناً ہم اس کو اپنی خوش قسمتی پر محمول کرتے ہیں کہ اللہ کی نے جہاں بہت ساری نعمتوں سے سرفراز ہونا ہے وہاں ہمیں حضرت عبادہ تمام برکاتوں کے وجود مسعود سے ہمیں بہرحال فرمایا کہ ہم اپنی زندگی کو استوار کر سکتے ہیں, ہم اللہ کے راستے کو منور دیکھ سکتے ہیں اپنی آنکھوں سے. تو یہ غنیمت, یہ لمحات بہت غنیمت ہے. اس کے ایک ایک لمحے کی قیمت کا آپ اندازہ نہیں لگایا جا سکتا کہ کس طرح کی تھی. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو حضرت دیوالا کی سے فیض حاصل کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے اور حضرت دیوالا کے صاحب کے ساتھ آفیت کے ساتھ سلامتی کے ساتھ حضرت کا سایہ عاطفت ہمارے امت کے سر پر قادر قائم ہو جائے رہے. یہ پھر میں ایک بات کہ میری یہی نہیں ہے کچھ تاریخ ہے کہ حضرت کی موجودگی میں مجھ جیسا ایک بہت بے بزار طالب علم کچھ عرض کرے, لیکن حضرت دیوالا کا حکم تھا اس لیے حکم کی بیراوی بھی ضروری تھی. تو میں یہ چند کلمات طالب علم آپ کے سامنے عرض کر کے انہیں چند طالبوں میں اپنی بات ختم کر